अस्सलाम वालेकुम जी। ये जो स्क्रीन पर आप तस्वीर देख रहे हैं ये अमीर बलाज टीपू ट्रकों वाला है जिसको मर्डर कर दिया गया है गुज़िश्ता रात शादी की एक तकरीब में। और इससे पहले इसका बाप टीपू ट्रकों वाला जिसको 2010 में लाहौर एयरपोर्ट पर मर्डर किया गया, इसके दादा बिल्ला ट्रकों वाला उसका मर्डर किया गया, इसके परदादा जो थे उनको भी कत्ल किया गया और ये चौथी नस्ल थी जिसमें इसको भी जो है वो कत्ल कर दिया गया। ये इंतहाई अफसोसनाक वाक़या जो है ठोकर न्याज बेग के करीब एक निजी हाउसिंग सोसाइटी है, वहाँ पर अमीर बालाज अपने एक बेस्ट फ्रेंड उस्मान नामी शख्स की भाई की शादी में शिरकत के लिए गए थे और ये वलीमे की तकरीब थी जिसमें एक शूटर आया और उसने बाकायदा तौर पर पैंट कोट और बड़ी तैयारी के साथ वहाँ पर बंद सवर कराया था। 5,000 रुपए की सलामी भी उसने अपनी जेब में रखी हुई थी कि अगर इन केस उसको कोई रोकता है वहाँ पर तो वो बता सके जी मैं शादी में शिरकत के लिए आया हूँ और मैं सलामी भी देना जो है वो चाहता हूँ। हुआ कुछ यूँ कि वलीमे की तकरीब शुरू हुई, खाना जैसे ही सर्व हुआ तो उसके बाद अमीर बालाज जो है वो वहाँ से निकल रहा था। उसका दोस्त बेस्ट फ्रेंड उस्मान इसको छोड़ने के लिए सी ऑफ करने के लिए फंक्शन से निकल रहे थे कि वो शूटर अचानक पीछे से आया और उसने आकर अमीर बालाज से कहा कि मैं आपके साथ सेल्फी लेना चाहता हूं। और इसी दौरान उसने जो है पिस्टल निकाली और 3 से 4 फायर जो है वो अमीर बालाज को मौके पर मारे, जो कि कुछ शोल्डर पर लगे, कुछ जो है वो उसके सीने या बैक पर लगे, जिसके फौरी बाद उसके जो गार्ड्स थे उन्होंने उस शूटर को जवाबी फायरिंग में मौके पर ही हलाक कर दिया। और ये जो अमीर बालाज था इसको गाड़ी में बिठाकर जिना हॉस्पिटल में मुंतकिल किया गया। रास्ते में गाड़ी में ही ब्लीडिंग बहुत ज़्यादा हो गई थी जिसकी वजह से हॉस्पिटल में 1 से 2 घंटे डॉक्टर्स ने इंतहाई निगहदाश्त में इसका ट्रीटमेंट करने की कोशिश की, लेकिन खून के ज़्यादा बह जाने की वजह से ये जानबर ना हो सका और इसका जो है वो इंतकाल हो गया। अमीर बालाज एक बड़ा पढ़ा लिखा और एक बड़ा सुलझा हुआ शख्स था, लेकिन ये चौथी नस्ल में इसको किस तरीके से मर्डर कर दिया गया इसके पीछे एक बहुत बड़ी दरीना दुश्मनी की कहानी है। इसके जो दादा थे बिल्ला ट्रकों वाला 90s में बाबा हनीफा टॉप 10 और उसका भाई शफीक और टीपू ट्रकों वाला ये बहुत ज़्यादा गहरे दोस्त थे और इन्होंने अमीरुद्दीन तारा वाला एक शख्स था जिसको मर्डर किया था, जिसके बाद इन तीनों पर मुकदमा जो है वो चलाए गए। बिल्ला ट्रकों वाला जो कि अमीर बालाज का दादा था उसने अपने बेटे यानी अमीर बालाज के वालिद टीपू ट्रकों वाले को उस मुकदमे से निकलवा लिया असर रसूख को इस्तेमाल करते हुए, जबकि जो उसके वो साथी थे बाबा हनीफा टॉप 10 और शफीक वो जेल में ही सड़ते रहे। जिसके बाद उन्होंने इस बात का बहुत ज़्यादा रंज लिया और वो जब जेल से बाहर आए तो उन्होंने जो इनका मुखालिफ ग्रुप था तीफी भट्ट और गोगी भट्ट उन लोगों के साथ हाथ मिला लिए। और अमीर बालाज अपने इंटरव्यूज़ में भी ये कहता हुआ जो है अक्सर सुनाई देता था कि जो मेरा बाप है उसको जो मर्डर करवाया है वो तीफी भट्ट और गोगी भट्ट ने करवाया जो कि गवाल मंडी का ग्रुप था। 2010 में मेरे वालिद साहब को लाहौर एयरपोर्ट पर मर्डर किया जाता है, वहाँ से कंटिन्यू एक नया चैप्टर शुरू हो जाता है। कातिल कौन थे? वो लोग थे तीफी भट्ट, गोगी भट्ट वगैरह। इसके बाद टीपू ट्रकों को भी मारने के लिए 4 हमले किए गए थे लेकिन वो उन हमलों में बच गया। लेकिन 2010 में वो इन्हीं अपने बच्चों को अमीर बालाज को और इसके जो 2 छोटे भाई हैं उनको मिलकर दुबई से वापस आ रहे थे कि लाहौर एयरपोर्ट पर 22 जनवरी को उनका जो है वो मर्डर कर दिया गया। टीपू ट्रकों वाले का जिस शख्स ने मर्डर किया था, जिस शूटर ने मर्डर किया था उसका नाम खुरम भट्ट था और खुरम भट्ट का मौकिफ ये है कि टीपू ट्रकों वाले ने उसके भाई को 9 साल पहले 2001 में मर्डर किया था, जिसका बदला उसने 2010 में टीपू ट्रकों वाले को मार कर लिया। लेकिन जो अमीर बालाज है वो ये कहता है कि ऐसा कुछ नहीं है, इसके पीछे भी जो सारा का सारा हाथ है वो तीफी भट्ट और गोगी भट्ट का है। अमीर बालाज सोशल मीडिया पर बहुत ज्यादा एक्टिव था और ये हर साल अपने बाप की बरसी पर तस्वीर और स्टेटस लगाता था। 22 जनवरी 2022 की पोस्ट देखिए जिसमें ये अपने
والد کو جو ہے وہ یاد کر رہا ہے, ان کی تصویر لگائی ہوئی ہے. اور پھر اس کے بعد 22 جنوری 2023 کو اس نے لکھا ہوا ہے کہ آپ کو گئے 13 سال ہو گئے ہیں. اور اب 22 جنوری 2024 کو بھی اس نے ایک سٹیٹس لگایا جس میں اس نے 14 سال جو ہے وہ لکھا ہوا ہے, اور آگے ٹوٹا ہوا دل بنایا ہوا ہے, اور اپنے باپ کو جو ہے وہ یاد کر رہا ہے. امیر بالاج اپنے انٹرویوز میں یہ بھی کہتا تھا کہ میں یہ دشمنیاں جو ہے بالکل نہیں چاہتا, ہرگز نہیں چاہتا. مجھے میری تعلیم نے یہی چیز سکھائی ہے, لیکن مجھے یہ دشمنی میری بنائی ہوئی نہیں ہے, مجھے یہ دشمنی وراثت میں ملی ہے, مجھے اس کو مجبوراً جو ہے وہ نبھانا پڑا ہے. کچھ عرصہ پہلے ان کا تعلق پی ٹی آئی سے تھا, انہوں نے نون لیگ میں شرکت کر لی تھی, اور عطا اللہ تارڑ صاحب جو ہیں وہ بھی آپ سکرین پر دیکھ سکتے ہیں, ان کو ملنے کے لیے گئے تھے, اور انہوں نے باقاعدہ طور پر ان کی مسلم لیگ نون میں شمولیت کروائی تھی. اب جب ان کا مرڈر ہو گیا تو عطا اللہ تارڑ صاحب بھی ہاسپٹل میں پہنچے تھے, ڈی آئی جی آپریشنز بھی ہاسپٹل میں تھے, اسی کے ساتھ ساتھ ایس پی صدر, ایس پی ماڈل ٹاؤن اور متعلقہ تھانوں کے ایس ایچ اوز بھی وہاں پر تھے, اور پولیس کی بہت بڑی نفری ہاسپٹل میں موجود تھی. اسی کے ساتھ ساتھ امیر بالاج جو ہے اس کی ہابیز میں صرف جم کرنا جو ہے وہ شامل تھا. اس کے 2 بیٹے ہیں اور 2 اس کے چھوٹے بھائی ہیں, اور یہ لوگ جو ہے دشمنی سے بچنے کے لیے آؤٹ آف کنٹری جو ہے وہ شفٹ ہو چکے تھے. لیکن جب باپ بھی مرڈر ہو گیا لاہور ایئرپورٹ پر, تو اس کے بعد اس نے فیصلہ کیا کہ ان کا اتنا بڑا یہاں پر بزنس ہے ٹرکوں کا, اور پاکستان کی ہول سیلز مارکیٹ میں سے ایک بڑی مارکیٹ ہے شالم مارکیٹ, تو انہوں نے یہیں پر اس کو کیری آن جو ہے وہ کرنا شروع کر دیا. اس نے اپنے بہت سے مخالف گروپوں کے ساتھ دوستیاں بھی شروع کر دی تھی, صلح بھی شروع کر دی تھی, لیکن اس کا یہ کہنا تھا کہ جو میرے باپ کے قاتل ہیں تیفی بٹ اور گوگی بٹ گروپ, ان کے ساتھ کسی بھی قسم کی کوئی دوستی نہیں ہوگی. اب پولیس جو ہے اس کی انویسٹیگیشن کر رہی ہے کہ وہ شوٹر کہاں سے آیا تھا, کیوں آیا تھا, اور اس نے کیوں مارا, اور وہ وہاں تک کس طریقے سے پہنچا. امیر بالاج اپنے کچھ انٹرویوز میں یہ بھی کہتا ہے کہ مجھے 2017 میں کوٹ لکھپت جیل میں منتقل کر دیا گیا, اور مجھے کسی نے ٹپ دیا کہ وہاں پر تمہیں اس لیے منتقل کیا جا رہا ہے کہ تمہارے سارے مخالفین جو گوگی بٹ اور تیفی بٹ گروپ ہے وہ کوٹ لکھپت جیل میں ہی موجود ہیں, تو لہٰذا تمہیں اندر ہی مخالفین جو ہے وہ قتل کر دیں گے. جس پر اس نے اپنے باپ کے کزن بلال یاسین جو اس وقت منسٹر تھے ان سے رابطہ کیا. انہوں نے اس کو کوٹ لکھپت جیل سے کیمپ جیل میں منتقل کروایا, اور اس کی جو ہے وہ جان کی خلاصی ہوئی. اگست 2021 میں امیر بالاج نے ایک سٹیٹس جو ہے وہ اپڈیٹ کیا تھا سوشل میڈیا پر, جس میں اس کا کہنا تھا کہ مبشر کھوکر کے قتل کا مجھے بہت زیادہ افسوس ہے. تو کیا یہ جو قتل ہے اس سے کسی بھی طریقے سے بچا جا سکتا ہے؟ اگر پولیس کے پاس کوئی ایسا طریقہ کار ہے کہ کسی بھی قسم کی کوئی قتل نہ ہو. اس وقت کے سی سی پی او نے لاہور شہر میں موجود یہ تمام جو مخالفین کے گروپس ہیں ان سے سیکیورٹیز واپس لے لی ہیں, اور ان کو سیکیورٹی دینے سے سخت جو ہے ممانعت قرار دے دی ہے. تو کیا کوئی بھی شخص ایک دوسرے کو مخالف کو آسانی سے اٹھ کر مار سکتا ہے؟ اور اگر مار سکتا ہے تو اس کا کوئی طریقہ کار ہے پولیس کے پاس کہ کسی بھی قسم کی کوئی قتل نہ ہو؟ مطلب یہ بہت سے انٹرویوز میں یہ بھی کہتا تھا کہ یہ جو دشمنیاں ہیں یا جو میں نے اتنی سیکیورٹی یا اتنے جو میں نے گارڈز رکھے ہیں, مجھے ان سے کوفت ہوتی ہے بعض اوقات کہ میں یہ کیوں لے کر چلتا ہوں, لیکن یہ میری مجبوری ہے. میرا بھی دل کرتا ہے میں اپنے بچوں کے ساتھ اٹھوں بیٹھوں باہر جاؤں ایک سکون کی زندگی گزاروں, لیکن یہ میں نے دشمنی خود نہیں بنائی, مجھے یہ وراثت میں ملی تھی. تو اب یہ چوتھی نسل ہے جس میں اس کے پردادا کو, اس کے دادا بلا ٹرکوں والوں کو, اس کے باپ ٹیپو ٹرکوں والوں کو, اور اب اس کو مرڈر کر دیا گیا ہے. اس کے 2 بیٹے ہیں, 2 چھوٹے بھائی ہیں. تو اب دور چینج ہو رہا ہے, اور سب کو جو ہے اس پر سوچنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے کہ ان دشمنیوں کو ختم کر دینا چاہیے. یہ کوئی ہم 1800 یا 1700 کی صدی میں نہیں رہ رہے, یہ 2024 چل رہا ہے جس میں جو ہے ہر وہ شخص ترقی کرنا چاہتا ہے جو پڑھا لکھا ہے, جو آگے بڑھنا چاہتا ہے. اب یہ پولیس کی کارکردگی پر بھی ایک سوالیہ نشان ہے کہ ایک طرف تو پولیس کہتی ہے کہ ہم نے تمام گینگسٹرز اور شوٹرز کا لاہور سے خاتمہ کر دیا ہے, جبکہ یہ جو ایک شادی کی تقریب تھی یہ ایک سابق ڈی ایس پی تھے, ان کے بیٹے کی شادی تھی جو بیسٹ فرینڈ تھا امیر بالاج کا. تو اگر اس طرح کے سابق پولیس افسر کی شادی میں جہاں پر سیاسی لوگ بھی آئے ہوتے ہیں, پرومیننٹ فیگرز بھی آئے ہوتے ہیں, پبلک فیگرز بھی آئے ہوتے ہیں, وہاں پر یہ معاملہ ہو سکتا ہے, تو عام جگہوں پر کیا ہوتا ہوگا؟ یہ تمام کی تمام اپڈیٹس ہیں. اور امیر بالاج کا جو نماز جنازہ ہے یہ شالم چوک میں بعد نماز عصر آج ادا کیا جائے گا.